अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मदीहा नज़र है। मैं बतौर हेड ऑफ़ एंडोक्रिनोलॉजी एंड डायबिटीज़ होली फैमिली हॉस्पिटल रावलपिंडी में काम कर रही हूँ। और आज आपसे बात जो है वो एक और मसले के बारे में होगी, लेकिन उससे पहले आपको ये बताते चलें कि होली फैमिली हॉस्पिटल में हम लोगों का एक और डायबिटीज़ और एंडोक्रिनोलॉजी के शोबे का एक हिस्सा, एक और डिपार्टमेंट भी है जिसमें हम फुट केयर देते हैं। यहाँ पे हमारे वो मरीज़ों का इलाज किया जाता है कि जिनको ज़ियाबतीस की वजह से ज़ख़म बनते हैं, और आज उसी के बारे में मैं आपसे बात करना चाहूँगी। मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगी उन ज़ख़मों की जो कि मरीज़ों के प्रेशर की वजह से बनते हैं। इन ज़ख़मों को दबाव का ज़ख़म या प्रेशर का ज़ख़म भी कहा जाता है, और ये वो ज़ख़म होते हैं जो कि मरीज़ कई कई महीनों, कई कई हफ़्तों, कई कई सालों लेके फिर रहे होते हैं और कहते हैं कि जी ये ज़ख़म बंद नहीं हो रहा है। और जब हम इनसे पूछते हैं कि ये बना कैसे था, तो वो जवाब यही होता है कि जी हमें तो पता ही नहीं चला, एकदम से जो है वो जल्द जो है वो टूटनी शुरू हो गई और फिर नीचे ज़ख़म बन गया। अब यहाँ पे सवाल पैदा होता है कि ये प्रेशर का या दबाव का ज़ख़म क्या होता है और ये क्यों बनता है। जिन शुगर के मरीज़ों की शुगर जो है खाने के 2 घंटे बाद 200 से मुसलसल ऊपर रहती है, उसकी वजह से उनकी जो नर्व्स हैं, जो नाड़ें हैं जो कि पाँव की और टांगों को सप्लाई कर रही होती हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता से अपना असर ख़त्म कर देती हैं। वो एक किस्म की जल जाती हैं और उनके अंदर करंट जो कि हमें बताता है कि हमारे पाँव किसी चीज़ से टच हो रहा है या हमारे पाँव पे प्रेशर बढ़ रहा है या हमारा पाँव जो है वो किसी चीज़ से दबाव खा रहा है, ये पैगाम जो है जो कि हमारा पाँव दिमाग तक पहुँचाता है वो ख़त्म हो जाता है, जिसको हम सादा अल्फाज में कहते हैं कि पाँव सुन्न हो गए हैं। इसका नतीजा ये होता है कि मरीज़ को कोई भी ज़ख़म बनता है तो पता नहीं चलता, लेकिन ज़ख़म बनने से पहले मरीज़ को जब दबाव पैर पर आ रहा होता है, उसको महसूस हो रहा होता है कि पाँव जो है वो प्रेशर खा रहा है, वो भी नहीं पता चलता। ज़ियाबतीस के मरीज़ों में क्योंकि ज़ियाबतीस कंट्रोल में नहीं होती है, इनके पाँव की शेप तब्दील हो जाती है। जो पाँव के अंदर छोटे छोटे पट्टे होते हैं जो कि नॉर्मल पाँव की शक्ल को मेंटेन कर रहे होते हैं, वो कमज़ोर हो जाते हैं और उसका नतीजा ये होता है कि उंगलियां खिंच जाती हैं और बिल्कुल इस तरह के जैसे कि पंजे होते हैं किसी जानवर के, उस तरह से आपका पाँव जो है वो इस तरह पंजे की तरह बनना शुरू हो जाता है। और उसका नतीजा ये होता है कि जो पाँव की उंगलियां हैं उनके नीचे वाली जो जगह है वो ज़्यादा प्रेशर बेयर करना शुरू कर देती है, उस पर ज़्यादा प्रेशर आना शुरू हो जाता है। इसी तरह पाँव की उंगलियों के पीछे का जो हिस्सा है वहाँ पे भी ज़्यादा प्रेशर आना शुरू हो जाता है, और हील पे। ये तमाम वो जगह हैं जहाँ पे कुछ अरसे बाद ज़ख़म बनते हैं। अमूमन लोग ये नोट नहीं करते हैं कि उन कुछ अरसे ज़ख़म बनने से पहले वहाँ उस ख़ास जगह की जो जिल्द है वो मोटी होनी शुरू हो जाती है। उसको आम अल्फाज में लोग चंडी कहते हैं, लेकिन वो जिल्द जब मोटी हो रही होती है तो उसके नीचे प्रेशर बढ़ रहा होता है और कुछ अरसे बाद उस प्रेशर की वजह से वहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता ज़ख़म खुलना शुरू हो जाता है। इसका हल क्या है? क्या सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये ज़ख़म जो है ये क्यों बनता है? ये ज़ख़म मैंने आपको जैसे बताया कि ये प्रेशर का ज़ख़म है, तो ये बहुत ज़रूरी है ये जानना कि ये कोई इन्फेक्शन का ज़ख़म नहीं है, कोई हड्डी का ज़ख़म नहीं है, ये आपके पाँव का प्रेशर तब्दील हुआ है। और वो क्यों तब्दील हुआ है? क्योंकि आपके पाँव की जो बनावट है वो तब्दील हुई है। और वो क्यों तब्दील हुई है? क्योंकि पट्टे कमज़ोर हो गए हैं शुगर की तेज़ी की वजह से, और नतीजतन आपके पाँव का जो प्रेशर है जो कि नॉर्मली पूरे पाँव में थोड़ा थोड़ा करके डिस्ट्रीब्यूट हुआ होता है या फैला हुआ होता है, वो अब एक ख़ास हिस्से में ज़्यादा हो गया है, जिसकी वजह से फिर आपके पाँव पे ज़ख़म बन गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये ज़ख़म किसी ट्यूब से, किसी एंटीबायोटिक से, किसी दवाई से खुद से ठीक हो जाएगा? ये सवाल अक्सर लोग हमारे मरीज़ भी आके कहते हैं जी कोई ट्यूब लिख दें ये ठीक हो जाए। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये किसी ट्यूब से या दवाई से या खाने से कोई दवाई ये ठीक नहीं होगा। मैं बार बार ये कहूँगी कि ये किसी ट्यूब से, किसी चीज़ से ठीक नहीं होगा। तो ये ज़ख़म कैसे ठीक होगा? ये ज़ख़म प्रेशर का ज़ख़म है, दबाव का ज़ख़म है। इसको ठीक करने के लिए आपको पाँव के उस हिस्से पे जहाँ पे ज़ख़म है दबाव हटाना होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि पाँव के ऊपर से दबाव कैसे हटाया जा सकता है, प्रेशर कैसे हटाया जा सकता है। तो जनाब यहाँ पे बात आती है वो कि जो कि हमारे मरीज़ जो हैं अक्सर औक़ात हम समझाते भी हैं लेकिन उस पर अमल नहीं कर पाते। प्रेशर का ज़ख़म जो है और प्रेशर हटाने के लिए आपको इस तरह का जूता चाहिए कि जिसके अंदर जो तलवा इस्तेमाल हुआ हो वो आपके ज़ख़म को देख के बनाया गया हो, आपके पाँव के प्रेशर को पढ़ा गया हो, उसके मुताबिक उस तलवे को बनाया गया हो, आपके पाँव के प्रेशर को देख के तलवे का जो मटेरियल है वो उसके मुताबिक बनाया गया हो, और फिर आपको वो तलवा जो है वो जूते में रख के दिया जाए कि जी अब आप इसको पहने।
یہ بڑا ضروری ہے جاننا کہ آپ جب ہم مریض کو کہتے ہیں تو مریض فوراً جاتے ہیں دکان پہ، میڈیکیٹڈ شوز لے لیتے، کہتے ہیں جی یہ ہم نے تو لے لیا ہے۔ تو یاد رکھیں کہ میڈیکیٹڈ شوز آپ کو نہیں چاہیے، آپ کو کسٹمائز شوز چاہیے۔ کسٹمائز شوز کا مطلب ہے کہ آپ کے پیر کو دیکھ کے، اس کی بناوٹ کو دیکھ کے، آپ کے پیر کے زخم کو دیکھ کے، اس کے سائز کو دیکھ کے، پیر کے پریشر کو خاص طریقے سے جانچ کر، اس کے مختلف طریقے ہیں جس میں آپ کے پاؤں کو کبھی فوم کے اندر رکھ دیا جاتا ہے، کبھی آپ کو خاص مشین پہ کھڑا کیا جاتا ہے اور آپ کے پاؤں کے پریشر کو جانچا جاتا ہے، اور پھر آپ کا تلوا یا انسول تیار کیا جاتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں کسٹمائز انسول بنانا۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ بازار سے کوئی بھی جوتا لے لیں گے تو وہ کسٹمائزڈ ہوگا، نہیں، وہ میڈیکیٹڈ ہوگا، وہ کسٹمائز نہیں ہوگا۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ آپ کے پاؤں کے پریشر کو، آپ کے زخم کو دیکھ کر نہیں بنایا گیا۔ مثال کے طور پہ ہم کہیں کہ جی ایک ہی قمیض ہو جو سب کو فٹ آ جائے، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ کوئی بندہ پتلا ہے، کوئی موٹا ہے، کوئی جو ہے وہ اور بناوٹ کا ہوگا، کوئی مرد ہے، کوئی عورت ہے، ایک ہی قمیض ہر بندے کو فٹ نہیں آ سکتی۔ اسی طرح آپ کے زخم کے مطابق ہر جوتا ہر مریض کو نہیں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں زخم کو ٹھیک کرے گا۔ تو کسٹمائز شوز بنانے کے لیے پاکستان میں بالکل ٹیکنالوجی موجود ہے اور لوگ بھی موجود ہیں۔ ان کو آرتھوٹسٹ کہا جاتا ہے، اور یہ آپ کے پاؤں کے زخم کو دیکھ کے آپ کا تلوا بناتے ہیں۔ تو یہ بڑا ضروری ہے جاننا کہ آپ سالوں مہینوں ڈاکٹروں کی فیسیں، ٹیوبوں کی فیسیں، دوائیوں کی فیسیں آپ بھرتے رہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا زخم ٹھیک ہو جائے، جو ٹھیک نہیں ہو رہا ہوتا۔ لیکن جب آپ وہ شوز کسٹمائز لیتے ہیں تو آپ کے زخم میں خاطر خواہ آپ کو سائز میں تبدیلی نظر آنی شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد ہمارا ہیلنگ کا کام سٹارٹ ہوتا ہے، شروعات ہوتی ہے کہ جس میں پھر ہم آپ کو مدد کرتے ہیں کہ آپ کا زخم بند ہو سکے۔ اس میں ہم کچھ خاص قسم کی آپ کی جو ہے تھیراپیز کرتے ہیں، جیسے کہ ریجنریٹو میڈیسن کے تھرو، PRP کے تھرو۔ تب ہم آپ کو آپ کے لیے خاص مرہم تیار کرتے ہیں کہ آپ کی خون کی ناڑیں بنیں اور آپ کا زخم تیزی سے بند ہو۔ لیکن اگر آپ نے اپنے پیر کے اوپر سے پریشر نہیں ہٹایا، جو کہ خاص جوتے کے تھرو کے ذریعے ہوگا، تو پھر ہمارے علاج کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اب یہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم چلتے ہی نہیں ہیں، ہم پریشر ہی نہیں ڈالتے پاؤں پہ، تو ہمارا زخم ویسے ٹھیک ہو جانا چاہیے۔ یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ آپ اگر بستر پہ لیٹے رہیں گے تو آپ کے پیر پہ سوجن بڑھ سکتی ہے، ٹانگوں میں خون جم سکتا ہے، اور یہ کہ آپ کی شوگر کا لیول بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ کیونکہ جب مریض چلتا پھرتا ہے تو آپ کے جو پٹھے ہیں وہ شوگر استعمال کرتے ہیں اور آپ کی شوگر مینٹین ہوتی ہے، تو اس کا یہ ممکن نہیں ہے کہ مریض مہینوں بستر پہ لیٹا رہے تاکہ زخم ٹھیک ہو جائے۔ تو پھر مریض چلے کیسے؟ تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ اپنا کسٹمائز جوتا بنوائیں، آپ کا تلوا جو ہے وہ آرتھوٹس بنائے، اور وہ ایسا تلوا ہوگا کہ جب آپ چلیں آپ کے پیر کا جو پریشر ہے وہ اس ایریے پر پڑے جہاں زخم نہیں ہے، درمیان والے حصے میں، اور جہاں پہ زخم بنا ہوا ہے انگلیوں کے نیچے، یا پھر آپ کی جو انگلیوں کے فوری طور پہ جہاں انگلیاں اور پیر کا ملاپ ہو رہا ہوتا ہے اس کے نیچے جو جگہ ہوتی ہے، وہاں پہ جو زخم ہے وہاں سے پریشر کو ہٹایا جائے اور باقی جگہوں پہ ڈسٹریبیوٹ کیا جائے، تاکہ آپ چل پھر بھی سکیں اور آپ کا زخم بھی ٹھیک ہو سکے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کا جاننا بہت ضروری ہے کہ آپ کا پریشر کا جو زخم ہے اس کو ٹھیک کس طرح سے کیا جا سکتا ہے۔ یاد رکھیں پریشر کا زخم جو ہے اس میں زیادہ تر لوگ جو ہے وہ خشک ہی ہوتا ہے، اس میں انفیکشن نہیں ہوتی ہے، اور لوگ اس کو ویسے ہی جو ہے لے کے پھرتے رہتے ہیں۔ لیکن ایک اور وجہ کیا ہے اس کے ٹھیک نہ ہونے کی؟ ہمارے مریض کو کیونکہ اس زخم سے پس نہیں آ رہی ہوتی، پانی نہیں آ رہا ہوتا، وہ خشک ہوتا ہے، اس مریض اس کے اوپر ہی جرابیں چڑھا لیتے ہیں، اسی طرح پیر میں جوتے ڈال لیتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ اس جراب کے اندر جب بار بار وہ زخم کھلا ہوگا، اس کا تھوڑا بہت پانی لگتا رہے گا، وہ انفیکشن بار بار آ جائے گی۔ اسی طرح جو آپ نے جوتے میں، اگر کھلے جوتے میں آپ نے پیر ڈال لیا ہے بغیر جرابوں، بغیر پٹی کیے، تو اس جوتے کے اندر بھی آہستہ آہستہ وہ لگتا جائے گا تھوڑا بہت مواد جو زخم سے نکل رہا ہے، اور وہ جوتا بھی گندا ہوگا، جب بھی اس میں پیر جائے گا دوبارہ انفیکشن ہوگی۔ تو جو بھی آپ کے یہ خشک زخم ہے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے اس پہ پٹی نہیں کرنی، اور لوگ یہی کہتے ہیں کہ جس کو ہوا لگنے دیں، اس کو ہوا نہیں لگنے دینی ہے، آپ نے اس زخم کو ہر وقت پٹی کر کے رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ آپ کے زخم کو بار بار باہر کے گرد سے، باہر کی دھول سے، یا جوتے کے اندر جو بھی آپ کی ڈسٹ وغیرہ ہے اس سے انفیکشن نہ ٹرانسفر ہو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے زخم کو بار بار گیلا کرنا نہانے کے لیے یا وضو کے لیے، تو اس سے اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کا زخم گرچ رہا ہے، نرم ہو رہا ہے، تو پھر آپ کو اس کو گیلا بھی نہیں کرنا چاہیے۔
ٹھیک ہے نا. زیادہ تر لوگوں کے زخم تب خراب ہوتے ہیں کہ جب وہ بارش میں کھلے جوتے میں چل کے آتے ہیں اور پاؤں گرج جاتا ہے, گیلا ہو جاتا ہے, پھر وہ کہتے ہیں کہ جی اب یہ زخم خراب ہو گیا. اور اگر زخم کی پٹی نہیں کی جائے گی تو کچھ عرصے بعد ضرور اس میں پس یا پانی پڑ جائے گا, یا پھر وہ انفیکشن نیچے ہڈی میں چلی جائے گی. تو یہ ساری احتیاطیں ہیں جو کہ آپ کو پریشر کے زخم کے ساتھ کرنی ہے. لیکن اس میں سب سے ضروری بات جو آج کا میسج دینے کا کیا تھا مقصد, کہ آپ کا پریشر کا زخم, آپ کا دباؤ کا زخم کسی دوائی سے, کسی ٹیوب سے ٹھیک نہیں ہوگا. اس کے ٹھیک ہونے کے لیے سب سے ضروری 2 باتیں ہیں. ایک, آپ کا جوتا کسٹمائزڈ ہونا چاہیے جو کہ آپ کے پریشر کو دیکھ کے آرتھوٹسٹ بنائے گا, خاص جوتا بنانے والا. نمبر 2, آپ کی شوگر کنٹرول میں ہونی چاہیے. یہ 2 چیزیں ہیں جو کہ آپ کے پریشر کے زخم کو بند کریں گی. اس کے علاوہ کوئی چیز آپ کے پریشر کے زخم کو ٹھیک نہیں کرے گی. بہت شکریہ.